جنوبی کشمیر کے پلوامہ اور شوپیان اضلاع میں گزشتہ 8 روز سے مسلسل موبائل انٹرنیٹ خدمات معطل ہیں، جبکہ براڈ بینڈ کی اسپیڈ 2G سے بھی کم ہے۔ کوئی سویدھا نہیں ہے انٹرنیٹ کی، ہمیں سائبر کیفیوں پہ جانا پڑتا ہے، وہاں پہ بھی بھیڑ لگی رہتی ہے اور لڑکے رزلٹ نہیں دیکھ پا رہے ہیں، کوئی ڈاکیومنٹس یونیورسٹیز میں اپلوڈ نہیں کیے جا رہے ہیں۔ طلبہ کے مطابق مختلف امتحانات کی تیاری کے لیے انٹرنیٹ کی سخت ضرورت ہے، اور انٹرنیٹ نہ ہونے کی وجہ سے ان کے امتحانات متاثر ہو سکتے ہیں۔ آج جو اسٹوڈنٹ ہے وہ انٹرنیٹ پہ ہی ڈیپینڈنٹ ہے، یہاں سے آج ایگزام کا سیزن بھی شروع ہونے والا ہے، اس حساب سے جو اس بین کی وجہ سے جو ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے وہ اٹ از سرٹنلی کریٹنگ پرابلمس فار دا اسٹوڈنٹس۔ واضح رہے کہ رواں ماہ کی 22 تاریخ سے حکومت کی جانب سے پلوامہ اور شوپیان اضلاع میں نامعلوم وجوہات کی بنیاد پر موبائل انٹرنیٹ خدمات کو معطل کر دیا گیا تھا۔ ای ٹی وی بھارت کے لیے پلوامہ سے شوکت ڈار کی رپورٹ۔